बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावज़ दुनिया के सुनने वालों को खुश आमदीद। कहानी को शुरू करने से पहले हर बार की तरह एक आपसे छोटी सी दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। तो आइए चलते हैं कहानी के बकिया हिस्से की जानब। मैंने अपनी सोच की लहरों से इसके दिमाग पर दस्तक दी। रुक जाओ, मैं हुक्म देता हूँ, ये जाप और मंत्र बंद कर दो। मेरी सोच इसकी सोच से टकराई, बिल्कुल ऐसे ही जैसे कोई पत्थर से टकराता है। इस पत्थर पर कोई असर ना हुआ। वो बदस्तूर मंत्र पढ़ता रहा। मैं परेशानी से उसे तकने लगा। इसकी नजरें बैरूनी दरवाजे पर मरकूज थीं और दिमाग पत्थर हो गया था। इसने किसी इल्म से अपने इतराफ ऐसा हसार बना रखा था कि कोई इसे तोड़कर क्रॉस करके ध्यान को मुतजलजिल में नहीं कर सकता था। इस वक्त मुझे अपनी कम इल्मी का एहसास हुआ। अब तक मैंने औरतों और कमजोर दिमाग के मर्दों पर अपना इल्म आजमाया था। इनके ख्यालात पढ़कर और इन्हें अपने ज़ेरे असर लाकर मैंने समझ लिया था कि मैं बहुत कुछ हासिल कर चुका हूँ। एक बार चचा के ख्यालात भी पड़े थे, मगर वो भी औरतों की तरह कमजोर और मुतासर हो जाने वाला दिमाग रखते थे। सलाहियतें तो इस वक्त आजमाई जाती हैं जब कोई जोड़ तोड़ करने वाला मुकाबल सामने आता है, और मैं तस्लीम कर रहा था कि वहां इस अजनबी के सामने मेरी सलाहियतें काम नहीं आएंगी। अजीब बेबसी का आलम था। ना सलाहियतें काम आ रही थी, ना जिस्मानी कुव्वतों से रस्सियां तोड़कर निकल सकता था। सर पर लगने वाली चोटों ने जहन को भी किसी हद तक मफलूज कर दिया था। कोई तदबीर दिमाग को छू कर नहीं गुजर रही थी। फिर मैंने सोचने की बजाय जुबान से काम लिया और जलाकर चीखने लगा, कौन हो तुम? मुझे रस्सियों से क्यों बांध रखा है? मुझसे क्या दुश्मनी है? ये रस्सियां खोल दो, वरना मेरी दुश्मनी महंगी पड़ेगी। मैं इसलिए चीख रहा था कि मेरी आवाज इस मकान के बाहर दूर दूर तक चली जाए और कोई मेरी मदद के लिए यहाँ आ जाए। इस अजनबी पर मेरी चीखों पुकार का मतलब असर ना हुआ। इसकी पलकें तक न झपकी। वो जू का तू पत्थर के मुजस्मे की तरह बैठा रहा। सिर्फ इसके होंठ हिलते रहे, मगर हाँ, बाहर से आवाज सुनाई दी, छम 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 छम। पायल बज रही थी। मैं चूक कर इस आवाज को सुनने लगा। दीवार के दूसरी तरफ वो पायल चमचमाती हुई भाग रही थी। मैंने आवाज की सिमत मुंह उठाकर कहा, तुम कौन हो? रुक जाओ, इस मकान के अंदर आओ, मेरी मदद करो। अगर तुम अकेली हो तो अपनी बस्ती के लोगों को बुला कर लाओ। मुझे यहाँ जबरदस्ती बांध कर रखा गया है, मेरी मदद करो। मेरी चीखों पुकार का जवाब नहीं मिला। वो पायल दौड़ती और कहके लगाती रही। पहले वो बैरूनी दरवाजे की जानब दीवार के उस पार सुनाई दे रही थी, फिर वो मेरे बाएं तरफ की दीवार के पार गुनगुनाती चली गई। मैं इधर से उधर लुढ़कता हुआ आवाज की सिमत देखता जा रहा था और इस अजनबी औरत को पुकारता जा रहा था जो पायल छनकाती हुई जा रही थी। फिर वो आवाज थम गई। कहीं कोई दरवाजा खुलने की आवाज सुनाई दी। शायद इस कमरे के पीछे भी कोई कमरा था जहां वो दाखिल हुई थी, और अब आहिस्ता आहिस्ता छम छम करती हुई चली जा रही थी। इसकी चाल और पायल की झनकार से पता चलता था कि वो कोई नवखेज हसीना होगी। बूढ़ी औरतें पायल तो नहीं बांधती। मैंने इसलिए ऐसा सोचा कि नवखेज और नादान लड़की होगी तो मैं इसे आसानी से ट्रांस में लाकर रस्सियां खुलवा लूंगा। बस यही एक उम्मीद की किरण नजर आ रही थी। वो छम छम की आवाज इस कमरे में आ गई जहां वो काली तबीयत का अजनबी धरना दिए बैठा था। मैं जल्दी से लुढ़कता हुआ फिर इस दरवाजे तक पहुंच गया और चौखट के पार अपना आधा धड़ निकालकर देखने लगा। इस अजनबी के पीछे भी एक दरवाजा था। वो दरवाजा खुला था और वहां वो खड़ी हुई थी। सुर्ख रेशम का घाघरा, सुर्ख रेशम की चोली, घाघरे की लहर लहर पर रोपैली गोट लहरा रही थी। चोली पर रंग बिरंगी मोतियां चमक रही थी। चांदनी की पायल, सोने के कंगन, कानों में झुमके और गले में बेश कीमत
मोतियों की मालाएं थी। इसका बदन चांदनी की तरह उजला था और इस चांदनी के बदन पर जेवरात का सुनहरा अक्स झिलमिला रहा था। घाघरे की सुर्खी जवान खून की हिद्दत बता रही थी। हल्के नीले रंग की चोली में जहर की नीलाहट छुपी हुई थी। इस हसीना की रंगत बहक वक्त उजली भी थी, सुनहरी भी थी, सुर्खी माइल भी थी और जहरीली भी। वो अंगड़ाई नहीं ले रही थी, मगर इसके बदन के तमाम निशेबो अफराज अंगड़ाई की उठान पर थे। इस उम्र में औरत की हर अदा एक जज्बाती अंगड़ाई का समा पेश करती है। मैं एक लम्हा के लिए भूल गया कि मैं कहाँ हूँ और किस तरह मौत की खाई में गिरने के लिए आखिरी किनारे तक आ पहुंचा हूँ। मसाइब के अंधेरों में भी अगर कहीं रोशनी का जमाका हो तो जरा देर के लिए निगाहें वहां जम जाती हैं। मुझे पर भी कुछ ऐसी ही कफियत तारी हो गई थी। वो दूर ही से मुझे देखकर बड़ी नखवत से मुस्कुराई और एक शाने बेनियाजी से चलती हुई मेरी तरफ आने लगी। इसने संदूर से बने हुए दायरे में कदम नहीं रखा। इस दायरे से कतराती हुई मेरे पास आ गई। वो जितनी नजाकत से चलती हुई मेरे पास आई थी, इतनी ही शिद्दत से मेरे सीने पर चम से पांव रखती हुई बोली, क्यों बे, होश में आते ही यहां तक चला आया? चल अपनी जगह वापस जा। ये कहकर इसने एक ठोकर मारी। मैं और औरत की ठोकर खाऊं मुझसे बर्दाश्त ना हो सका। मैंने गुर्रा कर इसे देखा। मेरी शोला फिशां आंखों से जैसे चिंगारियां तूती हों या बिजलियां कूदी हों। इसके जहन को एक झटका सा लगा। वो लड़खड़ा कर जरा पीछे चली गई। फिर दूसरे ही लम्हे इसकी आंखों में भी खून उतर आया। मैं फौरन ही इस ख्यालात पड़ने लगा। वो सोच रही थी, अरे इसकी आंखों में तो बिजली भरी है। मैं संभल ना जाती तो अभी मोम की तरह पिघल जाती। ये तो कोई ज्ञानी जान पड़ता है। ये सोचकर इसने जुबान से पूछा, कौन है रे तू? सच सच बता, तू काला इल्म जानता है? मैंने अपनी निगाहों की आंच को धीमा कर दिया। इतना तो समझ ही गया था कि वो मेरी निगाहों की हरारत से नहीं पिघलेगी, लिहाजा मैं अपने इल्म से इसे चौंकाना और मोहतात करना नहीं चाहता था। मैंने अनजान बनकर पूछा, काला इल्म क्या होता है? ही। वो दोनों हाथ कमर पर रखकर हंसने लगी। मुझसे झूठ बोलता है? अरे तेरी आंखें बता रही हैं कि तू काले मंत्रों का ज्ञानी है। मुझे काला मंत्र आता तो अभी इन रस्सियों से आजाद हो जाता। इसने आंखें सुकेड़ कर ऐसे देखा जैसे मेरी बातों का यकीन ना आया हो। ऐसा भी तो हो सकता है कि तू हमारी मेहनतों पर पानी फेरने अंदर से हार बैठा हो और ऊपर से अपने आप को मजबूर बता रहा हो। मैं अभी मालूम करती हूँ कि तू कितने पानी में है। ये कहकर इसने दोनों पांव जरा सा फैलाए और दोनों हाथों को जरा सा उठाकर मटकने लगी। किसी अजनबी जुबान में कोई सुरीला गीत गाने लगी। इसकी रसीली आवाज थी। वो एक मखसूस ताल पर मटक रही थी। अगर किसी ऐश कदे में वो ऐसी हरकतें करती तो देखने वाले जज्बात से बेकाबू हो जाते, मगर इस वक्त वो मुझे जहर लग रही थी। थोड़ी देर तक नाचने और गाते रहने के बाद वो अपना एक हाथ संदूरी दायरे के अंदर ले गई। मैंने हैरत से देखा, इसकी हथेली पर एक नन्हा सा शोला रोशन हो गया था। वो अपनी हथेली दायरे से बाहर ले आई, फिर इसे अपने मुंह के करीब लाकर एक फूंक मारी। वो नन्हा सा शोला फिजा में लहराता हुआ मेरे पास आया और मैं अचानक भड़कते हुए शोलों में गिर गया। उफ, ऐसी जलन और ऐसी अजियत थी कि मैं इधर से उधर लुढ़कता हुआ चीख रहा था, तड़प रहा था। शोले मुझे जला रहे थे। मैं जहन्नम की आग में जल रहा था। वो कहके लगा रही थी और कह रही थी, बचने की कोशिश कर। अगर इल्म जानता है तो अपना इल्म काम में ला। ये तो मामूली सी शोबदेबाजी है। 2 टके का जादूगर भी इन शोलों को बुझा सकता है। बुझाओ अपने जंतर मंतर से। मैं ऐसा कोई इल्म नहीं जानता था, इसलिए हलक के बल
चीख रहा था, मैं कुछ नहीं जानता सूर की बच्ची, मैं कोई मंत्र नहीं जानता, बुझा इन शोलों को, मैं जलना नहीं चाहता, मैं मरना नहीं चाहता, बुझा दे बुझा दे। मेरी आवाज डूबने लगी, मेरी कुव्वत बर्दाश्त जवाब देने लगी। इसी वक्त न जाने इसने कौन सा अमल किया कि शोले अचानक बुझ गए। मेरे तमाम जिस्म में ठंडक सी महसूस होने लगी। अजीब बात थी, जलने के बाद सोजिश बाकी रह जाती है, मगर मेरे जिस्म के किसी हिस्से में जलन का एहसास तक न था। मैंने सर उठाकर देखा तो बदन के कपड़े भी जूं के तूं सलामत थे, इन पर जरा भी आंच नहीं आई थी। वो मेरी हैरानी पर मुस्कुरा कर बोली, मैं तुझे जलाना नहीं चाहती, तू तो कुर्बानी का बकरा है, आज एक काली बिल्ली तेरे लहू से स्नान करेगी। मैं बौखला कर इस कोसनुमा दाव को देखने लगा जो छोटे दायरे के अंदर अजनबी के सामने रखा हुआ था। इसकी चमकती हुई धार मेरे लहू की प्यासी थी। वो दोनों हाथ कमर पर रखकर हंसने लगी। हंसी की ताल पर इसके जरखेज जिस्म की बोटी बोटी थिरक रही थी। फिर वो कहने लगी, जहां तक हमारी पहुंच है वहां तक कानून के हाथ नहीं पहुंचते। ये मकान एक फ्रेब नजर है, बाहर से देखो तो सिर्फ जंगल की झाड़ियां नजर आती हैं। नजरबंदी और सुमात बंदी का काला मंत्र ऐसा ही होता है, नजर हम तक नहीं पहुंचती और हमारी आवाज भी किसी के कानों तक नहीं पहुंचती। तू लाख चिल्लाता रहे, यहाँ तेरी मदद के लिए कोई नहीं आएगा। वो ठीक ही कह रही थी। मैं कितनी ही बार चीखता रहा था मगर कोई मेरी मदद के लिए नहीं आया था, और इन्होंने मुझे इसी तरह बेबस कर रखा था कि अपनी मदद आप भी नहीं कर सकता था। मेरे हाथ पांव आजाद होते तो मैं इनके काले मंत्रों से भी टकरा जाता। या तो वो इस दुनिया में रहते या मैं रह जाता, मगर अब बचाव की कोई सूरत नजर नहीं आ रही थी, सिर्फ खुदा याद आ रहा था। वो प्याल की तरफ जाती हुई बोली, अपनी जगह वापस आ जा, मैं तुझे भूखा नहीं मारना चाहती, मरने से पहले तुझे खूब पेट भर खा लेना चाहिए। वो मेरे करीब से गुजर कर जा रही थी और अब पुश्त की तरफ से नजर आ रही थी। इसकी चाल ही ऐसी थी या वो जरूरत से ज्यादा इतरा कर चल रही थी, मैं नहीं जानता। इस वक्त मेरे सर पर वो कोसनुमा दाव लटक रहा था। मौत को करीब देखकर भूख प्यास उड़ जाती है, मगर मैं ज़हनी और जिस्मानी तौर पर चाको चौबंद रहना चाहता था। तंदुरुस्ती और मंदरुस्ती किसी वक्त भी काम आ सकती थी, इसलिए मैं खाने पर आमादा हो गया और कच्चे फर्श पर लुढ़कता हुआ प्याल पर आ गया। इसने छेंके पर से हांडियां उतारने के लिए दोनों हाथ ऊपर उठाए। इसकी एड़ियां भी उठ गई, वो पंजों के बल खड़ी हुई थी। मैंने सोचा कि वो लाख जादू टोने जानती हो, इसके बावजूद जवान और अक्खड़ दोशीजा है। इस पर इश्क और मोहब्बत के दाव आजमा कर देखना चाहिए। अगर वो जज्बात में बह गई तो मैं आसानी से रस्सियां खुलवा लूंगा। वो छींके पर से हांडियां उतार कर मेरे पास बैठ गई। इसका घाघरा पिंडलियों तक लहराता था, मगर बैठते वक्त वो घुटनों के ऊपर तक उठ गया। मैं समझ गया कि वो बहुत बड़ी हराफा है, जानबूझकर मेरी निगाहों को घुटनों से ऊपर बहका रही है। मैंने भी एक आशिक की तरह जज्बाती लहजे में कहा, तुम बहुत हसीन हो, तुम मुझे एक बार मारना चाहती हो, मैं बार बार तुम पर मरना चाहता हूँ। ऐसा लाजवाब हुस्न मैंने जिंदगी में पहली बार देखा है। वो एक बर्तन में आलू बैंगन की भाजी और पुरियां निकालती हुई बोली, हाँ ये जिस्म सचमुच लाजवाब है। एक बरस पहले जब मैंने इस जिस्म को देखा तो देखते ही इस पर हजार जान से आशिक हो गई थी। इसकी बकवास मेरी समझ में नहीं आई। मैंने ताजुब से पूछा, तुमने अपने जिस्म को एक बरस पहले देखा था? क्या इससे पहले तुम अंधी थी? वो हंसती हुई बोली, मैं अंधी नहीं थी, बूढ़ी थी, 70 बरस की बूढ़ी। ये जिस्म जिसे तू देख रहा है मेरा नहीं है, सिर्फ रूह मेरी है। ये जिस्म तो मैंने अपने इल्म से हासिल किया है। मैं हैरानी से आंखें फाड़ फाड़ कर उसे देखने लगा। इसकी रूह 70 बरस पुरानी और जिस्म नया था।
کیا یہ ممکن ہے؟ جادو ٹونے کے متعلق میں نے بہت کچھ سنا تھا۔ اس وقت آنکھوں سے دیکھ رہا تھا، کسی دوشیزہ کے جسم میں ایک بوڑھی جادوگرنی چھپی ہوئی تھی۔ یہ ایسی ناقابل یقین بات تھی کہ اپنی آنکھوں سے دیکھ کر بھی یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں نے پوچھا، تم یہ کہنا چاہتی ہو کہ تم دراصل بوڑھی ہو اور اپنے جادوئی عمل سے کسی نوجوان لڑکی کے جسم میں داخل ہو گئی ہو؟ اس نے جواب دیا، میں بوڑھی نہیں ہوں، کبھی بوڑھی تھی، مگر میری روح اس جسم میں آ چکی ہے تو اب میں جوان کہلاؤں گی۔ روح کبھی بوڑھی نہیں ہوتی، اسے 70 برس یا 100 برس پرانی کہہ سکتا ہے، مگر بوڑھی نہیں کہہ سکتا۔ لے اب پیٹ بھر لے۔ اس نے پوری بھاجی کا ایک نوالا بنا کر میری طرف بڑھایا۔ میں نے رسیوں کی بندش میں کسمساتے ہوئے کہا، میرے ہاتھ کھول دو، میں اپنے ہاتھ سے کھاؤں گا۔ نہیں، وہ میرے منہ میں نوالا ٹھوستی ہوئی بولی، مجھے نادان نہ سمجھ، کیدار نے مجھے بتایا ہے کہ تو بہت خطرناک ہے۔ کیدار کون؟ میں نے پوچھا۔ وہ جو دوسرے کمرے میں بیٹھا جاپ کر رہا ہے۔ دوسرے کمرے سے اس اجنبی شخص کے منتر پڑھنے کی آواز آ رہی تھی۔ میں نے کہا، میں بے ہوش ہو گیا تھا، وہ مجھے آسانی سے گھسیٹ کر لے آیا۔ پھر وہ کیسے کہتا ہے کہ میں خطرناک ہوں؟ کیدار نے کل رات اس جنگل میں 4 آدمیوں کو دیکھا تھا، ان میں سے ایک مر چکا تھا، دوسرا دم توڑ رہا تھا اور باقی 2 بری طرح زخمی پڑے تھے اور 4 بھاگ رہے تھے۔ کیا تو نے ان لوگوں سے مقابلہ نہیں کیا تھا؟ ہاں، وہ 4 نہیں بلکہ 8 آدمی تھے۔ اس حسینہ کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ میں فوراً ہی اس کے خیالات پڑھنے لگا۔ وہ سوچ رہی تھی، 8 آدمی؟ نہیں، یہ جھوٹ کہتا ہے۔ کیا ایک تنہا آدمی 8 دشمنوں کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ مگر ہاں، دیکھنے میں تو پہاڑ سے چٹان کی طرح مضبوط ہے۔ اگر جان پر بن آئے تو 8 آدمیوں کا مقابلہ کر سکتا ہے۔ کیدار جیسا سورما بھی مانتا ہے کہ یہ خطرناک ہے، وہ سوچ رہی تھی اور بے اختیار میرے چٹان جیسے پھیلے ہوئے سینے پر ہاتھ پھیر رہی تھی۔ میں نے موقع سے فائدہ اٹھا کر کہا، اگر مقابلے پر مرد ہو تو 8 کیا 18 سے بھی مقابلہ کر سکتا ہوں، مگر ایک حسین عورت کو دیکھتے ہی مر جاتا ہوں۔ وہ مجھ پر جھکتی ہوئی بولی، ہاں، تو دیکھنے میں ایسا ہی ہے کہ کوئی بھی عورت تیرے لیے آگ میں کود سکتی ہے۔ کچھ دیر پہلے میں جادوئی شعلوں میں لپٹا ہوا تھا، وہ شعلے مجھے جلا رہے تھے، مگر یہ شعلہ میرے اندر پہنچ کر بھڑک رہا تھا۔ اگر میرے ہاتھ پاؤں آزاد ہوتے تو میں اس کی ساری شوخیاں اور مستیاں بھلا دیتا۔ اتنا تو میں شرطیہ کہتا ہوں کہ اس وقت اس بے خودی اور مستی کا عالم طاری ہو گیا تھا، مگر مجھ سے ایک غلطی ہو گئی۔ میں اسے اور زیادہ متاثر کرنے، اپنے خیالات کی لہریں اس کے دماغ تک پہنچانے لگا۔ اس کے دماغ کی سوچ میں کہنے لگا، ہائے، اس قیدی کے اندر کتنے طوفان چھپے ہوئے ہیں۔ اگر میں اس کی رسیاں کھول دوں تو یہ مجھے ایسی مسرتیں دے گا جو آج تک مجھے نہیں ملی۔ ہر انسان کے اندر 2 سوچیں ہوتی ہیں، مثبت اور منفی، ہاں اور نہ، اقرار اور انکار۔ وہ بھی پیار کرنے کے دوران اپنے دماغ سے لڑ رہی تھی۔ نہیں، میں رسیاں نہیں کھولوں گی، یہ بہت خطرناک ہے، یہ دشمنوں کے لیے خطرناک ہے، مگر میرے حسن کا شیدائی ہے۔ میں نے اسے بہکایا، نہیں نہیں نہیں۔ وہ تڑپ کر مجھ سے الگ ہو گئی اور مدہوش نظروں سے مجھے دیکھنے لگی۔ میں نے فوراً ہی آنکھیں بند کر لی۔ اس وقت میری آنکھوں میں بلا کی مقناطیسی قوت آ گئی تھی اور میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ اس قوت سے واقف ہو جائے۔ میں سمجھ گیا تھا کہ وہ ٹھوس ارادوں کی مالک ہے، اتنی آسانی سے میری معمولہ نہیں بن سکے گی۔ اس وقت وہ سوچ رہی تھی، مجھے کیا ہو گیا ہے؟ میں ہمیشہ ایک اٹل فیصلہ کرتی ہوں، ہاں یا نہ، مگر ابھی میرا فیصلہ ڈگمگا گیا تھا۔ اس مرد کی وجہ سے میری سوچ بدل گئی تھی۔ غلطی میری ہی تھی کہ میں اس سے پیار کرنے کے لیے مچل گئی۔ یہی باتیں عورت کو کمزور بنا دیتی ہیں۔ اب میں اسے ہاتھ نہیں لگاؤں گی، یہ سچ مجھ بہت ہی خطرناک ہے۔ وہ اٹل فیصلہ کر چکی تھی، اس لیے اب اس کے دماغ پر جبرن ہیوی ہونا دانش مندی نہیں تھی۔ میں نے سرد آہ بھر کر کہا، میں تمہیں کبھی نہیں بھول سکتا۔ وہ جھڑک کر بولی، مجھ سے ایسی باتیں نہ کر،
میں تیری باتوں سے پگھلنے والی عورت نہیں ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے ایک نوالا میرے منہ میں ٹھونس دیا۔ میں نے لقمہ چباتے ہوئے کہا، تمہیں پسند نہیں ہے تو میں ایسی باتیں نہیں کروں گا۔ صرف اتنا بتا دو کہ یہ خوبصورت جسم کہاں سے چرا کر لائی ہو۔ کہیں سے بھی لائی ہوں، تجھے اس سے کیا لینا ہے؟ ہاں، اس جسم سے اب مجھے کچھ نہیں ملے گا، یہ میرے مقدر میں نہیں ہے، مگر تاج محل کی خوبصورتی دیکھ کر ہر شخص پوچھتا ہے یہ کس نے بنایا اور کیسے بنایا۔ میں بھی یہ معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ یہ پھولوں سے تراشا ہوا جسم کس بدنصیب لڑکی کا ہے جسے تم نے حاصل کیا اور کیسے حاصل کیا۔ یہ میں بھی جانتا ہوں اور تم بھی جانتی ہو کہ آج مجھے مر جانا ہے۔ یہ آخری وقت مجھ پر بہت بھاری ہے۔ تم باتیں کرتی رہو گی تو یہ وقت آسانی سے گزر جائے گا۔ میں جو کچھ پوچھ رہا ہوں، کیا اس کا جواب دینے میں تمہارا کوئی نقصان ہے؟ نہیں، اس نے جواب دیا، میں بھی وقت گزارنا چاہتی ہوں۔ آدھی رات کے بعد تمہارے خون کی ضرورت پڑے گی، اس سے پہلے وہ نہیں آئے گی۔ کون؟ سامی۔ سامی کون ہے؟ وہی لڑکی، اس نے مسکرا کر جواب دیا، جس کا جسم تمہاری آنکھوں کے سامنے ہے۔ میں اس پھول بدن کو ایک نئی دلچسپی سے دیکھنے لگا۔ میرے سامنے سامی بیٹھی ہوئی تھی، مگر وہ اندر سے سامی نہیں تھی۔ اس کا جسم چھین لیا گیا تھا اور روح نہ جانے کہاں بھٹک رہی تھی۔ میں نے کہا، میرے سامنے آدھی سامی ہے، کیونکہ روح کے بغیر کوئی مکمل نہیں ہوتا۔ میں اس جسم کو کیا کہوں، سامی یا ایک جادوگرنی؟ وہ ہنستی ہوئی بولی، مکان اسی کے نام سے پہچانا جاتا ہے جن کا اس پر قبضہ ہوتا ہے۔ اس جسم پر میرا قبضہ ہے، اس لیے یہ میرے ہی نام سے پکارا جائے گا، اور میرا نام چھمیا ہے۔ میں نے بدمزگی سے کہا، جسم ہیرا، نام کنکر۔ کنکر کو ہیرے کی چمک دینے کے لیے ہی میں نے اس جسم کا خوبصورت لیبل لگایا ہے۔ لیبل خوبصورت اور جاذب نظر نہ ہو تو مال کوئی نہیں خریدتا۔ اس دنیا کے بازار کا یہ پرانا دستور ہے۔ اب تو بڑے بڑے دولت مند اور اونچی حیثیت اور مرتبے والے مجھے حاصل کرنے کے لیے اپنی دولت اور عزت تک کی بولی دیتے ہیں۔ عورت یہی چاہتی ہے، لوگ اس کے لیے تڑپتے رہیں، اس کی آرزو کرتے رہیں۔ میری یہ خواہش پوری ہو رہی ہے، مگر افسوس، میں کسی دولت مند اور گبرو جوان کو اپنانا چاہوں تو اسے اپنا نہیں بنا سکتی۔ کیوں نہیں بنا سکتی؟ وہ نگواری سے بولی۔ سامی کی روح بھٹک رہی ہے۔ جب بھی میں کسی مرد کے پاس جاتی ہوں، وہ مجھے پریشان کرنے کے لیے آ جاتی ہے۔ وہ نہیں چاہتی کہ اس کا یہ جسم کسی مرد کے سامنے سستا ہو جائے۔ میں نے سامی کی آنکھوں میں جھانک کر چھمیا کی روح سے کہا، تعجب ہے، تم جادو منتر جانتی ہو، پھر بھی سامی کی روح تمہیں پریشان کرتی ہے۔ کیا تم اس پر قابو نہیں پا سکتی؟ ہاں، اس نے جواب دیا، آج میں تمہاری بینٹ دے کر اسے اپنے قابو میں کر لوں گی۔ میں ہونٹوں کو سختی سے بھینچ کر اسے غصے سے دیکھنے لگا۔ پھر مجھے خیال آیا کہ مجھے غصے کا اظہار نہیں کرنا چاہیے، اسے باتوں میں بلانا چاہیے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ باتوں ہی باتوں میں اپنی کوئی کمزوری ظاہر کر دے۔ دانش مندی یہی تھی کہ میں اس کی کسی کمزوری سے فائدہ اٹھاؤں اور اپنے ساتھ سامی کی روح کو بھی اس کے طلسم سے بچاؤں۔ میں نے فوراً ہی مسکراتے ہوئے کہا، تم کہتی ہو کہ وہ اپنے جسم کو کسی غیر مرد کے سامنے نہیں جانے دیتی اور تمہیں پریشان کرتی ہے، پھر اس وقت وہ تمہیں پریشان کرنے کیوں نہیں آئی؟ کیدار منتر پڑھ رہا تھا، اس نے جواب دیا، میں نے ابھی تم سے کہا ہے کہ ایک کالی بلی تمہارے لہو سے اشنان کرے گی۔ سامی کی روح اس کالی بلی کے جسم میں چھپی ہوئی ہے۔ جب تک کیدار جاپ کرتا رہے گا، وہ بلی کے جسم سے نکل کر یہاں نہیں آ سکے گی۔ میں نے پوچھا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت تم سامی کے جسم کو گناہوں سے لودا کر سکتی ہو، وہ تمہیں پریشان کرنے نہیں آئے گی۔ ہاں، اس وقت وہ نہیں آئے گی، مگر میں یہ قصہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دینا چاہتی ہوں۔ اس کی روح کو ہمیشہ کے لیے اس کالی بلی کے جسم میں قید کر دینا چاہتی ہوں، پھر وہ کبھی مجھے پریشان کرنے نہیں آئے گی۔ مجھے اس بیچاری سے ہمدردی ہے، وہ ہنستی ہوئی بولی، اپنی موت کو بھول کر اس سے ہمدردی کر رہے ہو۔ افسوس تو اسی بات کا ہے کہ وہ میرے
ہی لہو سے بلی کے جسم میں ہمیشہ کے لیے قید ہو جائے گی۔ یقین تو نہیں ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے، مگر میں سچ اور جھوٹ کو دیکھنے کے لیے زندہ نہیں رہوں گا۔ میں اس بیچاری کے لیے کچھ نہیں کر سکتا۔ ویسے اس کے متعلق کچھ نہ کچھ سنتے وقت ایک عجیب سی آسودگی محسوس کرتا ہوں۔ کیا تم بتا سکتی ہو کہ وہ کون ہے اور تم نے کس طرح اس کا یہ جسم حاصل کیا ہے؟ اس نے ہانڈیوں کو ایک طرف رکھتے ہوئے کہا۔ اس کا نام سامی پوکر ہے۔ وہ ایک انگریز کمشنر جان پوکر کی بیٹی ہے۔ باپ انگریز اور ماں ہندوستانی۔ یورپ اور ایشیا کے جذباتی ملاپ سے سامی کو جو لاجواب حسن ملا ہے وہ تمہاری نظروں کے سامنے ہے۔ تم اس حسن و شباب کو آنکھوں سے دیکھ سکتے ہو، مگر لفظوں میں اس کی صحیح اور مکمل تعریف نہیں کر سکتے۔ بس یہ ایسی چیز ہے کہ اسے دیکھ کر بے اختیار چھونے کو جی چاہتا ہے اور چھو کر کلیجے میں چھپا لینے کی خواہش ہوتی ہے۔ میں اسے اپنے کلیجے میں چھپا تو نہ سکی، خود اس جسم میں آ کر چھپ گئی ہوں۔ یہی میری سب سے بڑی کامیابی ہے۔ میں نے اسے ناگپور میں دیکھا تھا۔ ان دنوں میں روح کو ایک جسم میں سے دوسرے جسم میں منتقل کرنے کے منتر سیکھ رہی تھی اور جانوروں پر یہ منتر آزما رہی تھی۔ کیدار میرا چیلا ہے، اسے جادو منتر سیکھنے کا شوق ہے، اسی لیے میرے ساتھ لگا رہتا ہے۔ تو اسے دیکھ چکا ہے، وہ 30 برس کا گبرو جوان ہے، تیری طرح شہزور ہے۔ میں تو اس پر مر مٹی ہوں۔ میں نے سوچ رکھا تھا کہ جب اپنے بوڑھے جسم کو چھوڑ کر جوان بن جاؤں گی تو اپنی جوانی کی پہلی رات اسی آغوش میں گزاروں گی۔ جب جانوروں پر میرے تجربے کامیاب ہونے لگے تو میں نے منتروں کو اپنے آپ پر آزمانا چاہا۔ پہلے میں زبان سے منتر پڑھتی تھی، اب ان منتروں کو زبان کی بجائے روح کی گہرائیوں میں اتارنے کی ضرورت تھی۔ کچھ پراسرار علوم ایسے ہوتے ہیں جو روح کی گہرائیوں میں چھپا کر رکھے جاتے ہیں تاکہ جسم اگر مر جائے، کٹ جائے یا برباد ہو جائے تو روح منتروں پر کچھ دیر تک اس دنیا میں موجود رہے اور اپنے کسی بھی مطلوبہ جسم میں داخل ہو جائے۔ ان دنوں ہم ناگپور شہر سے 3 میل دور ایک جنگل میں رہتے تھے۔ جیسے یہاں جنگل جھاڑیوں کے بیچ یہ چھوٹا سا مٹی کا مکان ہے، ویسے ہی وہاں ایک چھوٹی سی کٹیا تھی۔ اس کٹیا کے چاروں طرف میں نے رکشا کنڈل بنا رکھا تھا تاکہ ہماری کٹیا کسی کو نظر نہ آئے اور نہ ہمارے منتر پڑھنے کی آواز کسی کے کانوں تک پہنچے۔ وہاں میں کیدار کو 2 طرح کے منتر سکھانے لگی۔ ایک منتر جسے پڑھ کر کسی کے جسم سے روح نکالی جاتی ہے، دوسرا وہ منتر جس کے ذریعے اس روح کو کسی مطلوبہ جسم میں داخل کیا جاتا ہے۔ لیکن کیدار بہت کند ذہن ہے۔ اس کا بدن جیسے پتھر کی طرح سخت ہے، ویسے ہی دماغ بھی پتھر ہے۔ الٹ پلٹ کر پڑھے جانے والے منتر اس کی کھوپڑی میں نہیں سماتے۔ اس نے اب تک صرف چھوٹے موٹے جادوئی تماشے دکھانے والے منتر کو سیکھا ہے، اور میں جو کچھ اسے سکھانا چاہتی ہوں وہ اس کے لیے بہت کٹھن۔ جب ادھر ادھر سے الٹ پلٹ کر پڑھنے کا وقت آتا تو وہ تمام منتر بھی بھول جایا کرتا تھا۔ پھر بھی میں بڑے صبر سے اسے سکھاتی رہی۔ ان ہی دنوں ایک دن شہر کی طرف گئے تو ہمیں سامی نظر آ گئی۔ اس کے حسن و شباب کو دیکھا، ہم دونوں للچایا گئے۔ کیدار نے کہا، چھمیا، اگر تو اس چھوکری کے جسم میں چلی جائے تو میں ساری زندگی تیرا غلام بن کر رہوں گا۔ ماں قسم، ایسی چنچل جوانی میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھی۔ وہ اپنی کوٹھی کے لان میں اپنی سہیلیوں اور دوستوں کے ساتھ بیڈمنٹن کھیل رہی تھی۔ کھیل کے دوران ادھر سے ادھر تھرک رہی تھی، کود رہی تھی، پارے کی طرح مچل رہی تھی اور نگاہوں کے سامنے بجلی کی طرح لپک رہی تھی۔ میں بھی ہزار جان سے اس پر ریختہ ہو گئی۔ میں نے اسی وقت فیصلہ کر لیا کہ میں اس جسم کو حاصل کر کے رہوں گی۔ ہم دونوں رات گئے تک اس کوٹھی کے چکر لگاتے رہے۔ کوٹھی کے ملازم سونے کے لیے اپنے کوارٹروں میں چلے گئے تھے، صرف ایک چوکیدار پہرا دے رہا تھا۔ ہم پائیں باغ سے داخل ہوئے۔ کیدار نے پیچھے سے جا کر چوکیدار کو دبوچ لیا۔ میں ان کی طرف سے بے فکر ہو کر کوٹھی میں داخل ہو گئی۔ میں جانتی تھی کہ کیدار جیسے پہلوان کے شکنجے سے آزاد ہونا چوکیدار کے بس کی بات نہیں ہے۔ ہم نے پہلے سے سوچ رکھا تھا
کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ کیدار اس چوکیدار کا خاتمہ کرنے کے بعد ایک ٹیکسی لے کر آ جاتا اور میں سامی کو اپنے منتروں سے سحر زدہ کر کے اسے کوٹھی سے باہر لے آتی، پھر ہم اسے ٹیکسی میں بٹھا کر لے جاتے۔ ہم نے جو سوچا وہی ہوا۔ سامی کے ماں باپ اپنے کمرے میں سو رہے تھے۔ سامی کا کمرہ اندر سے بند تھا۔ میں نے ہولے سے دستک دی۔ 2-3 بار دستک دینے کے بعد اس نے دروازہ کھولا۔ اس کی آنکھوں سے پتہ چلتا تھا کہ وہ کچی نیند سے اٹھ کر آئی ہے۔ دروازہ کھول کر اس نے مجھے حیرت سے دیکھا۔ میں نے اسے کچھ کہنے کا موقع نہیں دیا، فوراً ہی منتر پڑھنے لگی۔ اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ اس نے کچھ کہنا چاہا مگر زبان لڑکھڑا گئی، وہ منتر کے زیر اثر آ گئی تھی۔ میں اس کا ہاتھ پکڑ کر زیر لب بدبداتی ہوئی کوٹھی کے باہر جانے لگی۔ وہ چپ چاپ میرے ساتھ ایسے چل رہی تھی جیسے کوئی نیند کی حالت میں اٹھ کر چلتا ہے۔ کوٹھی کے مین گیٹ کے باہر آ کر ہم دونوں ایک درخت کے سائے میں کھڑے ہو گئے۔ میں برابر منتر پڑھتی جا رہی تھی۔ آدھے گھنٹے کے بعد کیدار ٹیکسی لے کر آ گیا۔ ہم دونوں پچھلی سیٹ پر بیٹھ گئے۔ کیدار اگلی سیٹ ڈرائیور کے ساتھ تھا۔ پھر ٹیکسی چل پڑی۔ راستے میں ڈرائیور نے میری طرف پلٹ کر دیکھا اور کیدار سے پوچھا، یہ بوڑھی مائی کیا گیتا کے شلوک پڑھ رہی ہے؟ کیدار نے جواب دیا، ہاں، یہ بہت دھرم کرم والی ہے، جب تک جاگتی رہتی ہے کچھ نہ کچھ پڑھتی رہتی ہے۔ ڈرائیور کی تسلی ہو گئی۔ وہ یہ نہ سمجھ سکا کہ میں منتر پڑھ رہی ہوں۔ آگے چل کر کیدار نے ڈرائیور سے کہا کہ وہ ہمیں شہر سے باہر لے جائے۔ اس نے اتنی رات کو زیادہ دور جانے سے انکار کیا۔ کیدار نے چاقو نکال کر اس کی نوک ڈرائیور کی پسلی میں چبو دی۔ جہاں کہتا ہوں وہاں چلو، ورنہ چیخنے کی بھی مہلت نہیں ملے گی۔ وہ ہمارے بتائے ہوئے راستے پر مجبوراً چلنے لگا۔ جنگل کے ایک کچے راستے پر پہنچ کر کیدار نے ٹیکسی رکوا دی۔ میں سامی کے ساتھ اتر کر زیر لب بدبداتی ہوئی اس طرف جانے لگی جہاں ہماری کٹیا تھی۔ تھوڑی دور جا کر میں نے رات کے سناٹے میں ڈرائیور کی چیخ سنی۔ وہ اس کی زندگی کی آخری چیخ تھی۔ کیدار نے اسے ختم کر دیا تھا۔ کٹیا میں پہنچ کر میں نے منتروں کا جاپ ختم کر دیا۔ سامی ایک دم سے ہوش میں آ گئی اور چونک کر اس کٹیا کو دیکھنے لگی۔ پھر اسے اس طرح لائے جانے پر اس نے خوب شور مچایا۔ مجھے مارنے کے لیے دوڑی، مگر کیدار نے اسے اپنے بازوؤں میں بھر لیا۔ وہ تو پہلے ہی اس کا دیوانہ تھا۔ اسے دیوانہ وار چومنے کی کوشش کرنے لگا، مگر وہ بہت ہی تیز ترار اور ضدی تھی۔ اسے اتنا بھی موقع نہیں دے رہی تھی کہ وہ اپنے ہونٹوں کی پیاس بجھا سکے۔ میں نے کہا، کیدار رک جاؤ، یہ لڑکی میں اپنے لیے لائی ہوں۔ جب تک میں اس کا جسم حاصل نہ کر لوں اس وقت تک صبر کرو۔ میں تم سے پہلے بھی کہہ چکی ہوں کہ اپنی جوانی کا پہلا نذرانہ تمہیں دوں گی۔ اسے رسیوں سے باندھ دو۔ کیدار حکم کا بندہ ہے۔ وہ اسے رسیوں سے باندھنے لگا۔ سامی چیخ رہی تھی۔ میں نے اسے سمجھایا کہ چیخنا چلانا فضول ہے۔ ہم نے کٹیا کے چاروں طرف نظر بندی اور سماعت بندی کر رکھی ہے۔ سماعت بندی کی ریکھائیں کھینچ دی ہیں۔ نہ اس کی آواز کٹیا کے باہر جائے گی اور نہ کوئی یہاں تک اس کی مدد کے لیے آئے گا۔ آخر خوب چیخنے چلانے کے بعد میری باتیں اس کی سمجھ میں آ گئیں۔ میں نے اسے یہ بھی بتا دیا کہ میں کسی طرح اس کی روح اس کے جسم سے نکال کر اپنی روح کو اس حسین سراپا میں ڈالنا چاہتی ہوں۔ میری باتیں سن کر اس پر سکتہ سا طاری ہو گیا۔ وہ حیران پریشان ہو کر دیدے پھیلائے ہمیں تکنے لگی۔ یہ تو مجھے معلوم ہو چکا تھا کہ کیدار برسوں میں بھی وہ منتر یاد نہیں کر سکے گا جو میں اسے سکھانا چاہتی تھی۔ میں نے دوسرا طریقہ اختیار کیا۔ ایک تختی پر وہ دونوں منتر لکھ دیے، ایک انگیٹھی میں آگ روشن کر دی اور انگیٹھی کے پاس ایک مٹی کے برتن میں ماش کی دال رکھ کر کیدار سے کہا کہ وہ تختی سامنے رکھ کر منتر پڑھتا جائے اور ہر منتر کے بعد ماش کا ایک دانہ آگ میں پھینکتا جائے۔ عمل کچھ ایسا تھا کہ وہ جسم سے روح نکالنے کا منتر 40 بار پڑھتا اور ماش کے 40 دانے آگ میں پھینکتا۔ اس دوران میں آگ کے سامنے دم سادے بیٹھی رہتی اور اس منتر کو سن سن کر
اسے اپنی روح میں جذب کرتی جاتی۔ اس کے بعد روح کو کسی جسم میں داخل کرنے کا منتر اسی طرح 40 بار پڑھا جاتا۔ اس عمل میں بڑی ہیرا پھیری ہے۔ میں تمہیں تمام باتیں تو نہیں بتا سکتی، بس اتنا سمجھ لو کہ یہ عمل بھی کردار کے پلے نہ پڑا۔ تختی پر لکھ کر دینے کے باوجود اس منتر کو الٹ کر پڑھتے وقت اس سے غلطی ہو جاتی تھی۔ اگر کبھی صحیح پڑھا جاتا تو ماش کے دانے کو آگ میں پھینکنا بھول جاتا۔ اس کے دماغ میں گوبر بھرا ہوا تھا، لڑنے مرنے کے معاملے میں استاد تھا، مگر دماغی کام کرنا اس کے بس کی بات نہیں تھی۔ 2 ہفتے تک یہی ہوتا رہا۔ میں ہر رات آگ روشن کر کے اسے پڑھنے بٹھا دیتی اور خود دم ساتھ کر بیٹھ جاتی۔ سامی ایک کونے میں رسیوں سے باندھی فرش پر چپ چاپ بیٹھی ہمیں دیکھتی رہتی تھی۔ 1 ماہ گزرنے کے بعد کیدار نے پہلا منتر 40 بار پڑھ لیا۔ میں نے اپنے اندر محسوس کیا کہ اب میں اپنی آتما کی شکتی سے جب چاہوں اپنے جسم سے باہر نکل سکتی ہوں۔ اب اس منتر کو اپنی آتما تک پہنچانا تھا، جس کے ذریعے میں سامی کے جسم میں داخل ہو سکتی تھی۔ میں نے سامی کو دیکھا تو وہ خاموش بیٹھی انگیٹھی سے اٹھنے والے شعلوں کو گھور رہی تھی۔ اس وقت اس کی آنکھیں ایسی سرخ انگارہ ہو گئی تھی جیسے اس کے اندر بھی کوئی اگنی بھڑک رہی ہو۔ میں نے اس کی طرف سے منہ پھیر کر کیدار سے کہا کہ اب وہ دوسرا منتر اسی طرح 40 بار پڑھے۔ وہ پڑھنے لگا اور اپنی عادت کے مطابق غلطی کرنے لگا۔ پھر اسی طرح ہر رات انگیٹھی روشن ہوتی رہی۔ کبھی کبھی وہ صحیح پڑھتا تھا، مگر آخر تک پہنچ کر کوئی غلطی کر جاتا تھا۔ نتیجہ یہ ہوتا تھا کہ اسے پھر شروع سے پڑھنا پڑتا تھا۔ اس کی بار بار کی غلطی سے میری بھی سانس ٹوٹ جاتی تھی اور مجھے نئے سرے سے سماعت لگانی پڑتی تھی۔ آخر ایک رات وہ 40 بار صحیح پڑھ گیا۔ اس وقت مجھے اپنی آتما شکتی کا گیان ہوا۔ میری روح جسم سے نکل سکتی تھی اور کسی بھی جسم میں داخل ہو سکتی تھی۔ میں نے سامی کی طرف دیکھا تو وہ سانس روکے بیٹھی ہوئی تھی، بالکل اسی طرح جیسے کہ میں سماعت لگائے اب تک بیٹھی رہی تھی۔ بڑی عجیب سی بات تھی، وہ اس طرح کیوں بیٹھی ہوئی تھی؟ یوں دکھائی دے رہی تھی جیسے بیٹھے بیٹھے مر گئی ہے۔ میں نے کیدار سے کہا، اس کی رسیاں کھول دو، اب میں اس کے جسم میں جاؤں گی۔ وہ اٹھ کر اس کے پاس گیا، پھر اس نے جیسے ہی اسے ہاتھ لگایا وہ ایک لاش کی طرح فرش پر لڑک گئی۔ کیدار نے حیرت سے کہا، ارے یہ تو مر چکی ہے۔ یہ سنتے ہی میں نے آتما کی شکتی سے فوراً ہی اپنے بوڑھے جسم کو چھوڑ دیا۔ میں اسی وقت سامی کے جسم میں داخل ہونا چاہتی تھی، مگر پہلی بار اپنے جسم سے آزاد ہوئی تھی، پہلی بار اپنی آتما کی شکتی سے اس دنیا کو دیکھ رہی تھی۔ میں کیا بتاؤں کہ روح کی بصارت سے یہ دنیا کتنی حسین اور رنگین نظر آتی ہے۔ جو حسن انسان کی ظاہری آنکھوں میں چھپا رہتا ہے، اسے میں باطنی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی۔ میرے چاروں طرف رنگا رنگ نور کا بالا چھایا ہوا تھا۔ میں کیدار کو دیکھ رہی تھی، مگر وہ مجھے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ وہ کیا کوئی انسانی آنکھ مجھے نہیں دیکھ سکتی تھی؟ کیدار اس وقت سامی کے مردہ جسم کو رسیوں سے آزاد کر رہا تھا۔ تب میں نے سامی کی لاش کے سامنے ایک نورانی سراپا دیکھا۔ اس سراپے کی کوئی شکل و صورت نہیں تھی، وہ مجسم نہیں تھا، مگر سامی کے قد کے برابر جلمل جلمل لہرا رہا تھا۔ میں سامی کی طرف بڑھی تو وہ مجھ سے ٹکرا گیا، میرا راستہ روکنے لگا۔ وہ کون تھی؟ وہ کیسی شکتی تھی جو مجھے سامی تک پہنچنے نہیں دے رہی تھی؟ میں اس سے ٹکرائی، مگر انجانی شکتی نے مجھے سامی تک پہنچنے کا راستہ نہ دیا۔ میں پلٹ کر اپنے بوڑھے جسم میں آ گئی۔ میرے بوڑھے جسم کو زندہ ہوتے دیکھ کر کیدار نے پوچھا، کیا بات ہے چمیا، تو اس کے شریر جسم میں کیوں نہیں گئی؟ میں نے جواب دینے سے پہلے وحشت زدہ نظروں سے سامی کی لاش کی طرف دیکھا تو وہ اچانک زندہ ہو کر بیٹھ گئی اور کہکے لگانے لگی۔ میں اور کیدار حیرانی سے اس کا منہ تکنے لگے۔ تب اس نے کہا، بوڑھی ہرافا، تیرا یہ آدمی جتنے دنوں سے منتر پڑھ رہا ہے، اتنے دنوں میں ایک طوطا بھی اسے سن سن کر یاد کر لیتا۔ تو وہاں سماعت میں تھی، میں یہاں سماعت لگایا کرتی تھی۔ تو کوئی آسمان سے اتر کر نہیں آئی، تو کر سکے وہ میں نہ کر سکوں۔
तेरे हर अमल को मैं तेरी तरह दोहराती गई। जो तूने हासिल किया है वो मैंने भी हासिल कर लिया है। अब देखती हूँ कि तू किस तरह मेरे जिस्म पर कब्जा करती है। मैं शदीद हैरानी से उसे देखती रही। मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि वो इतनी चालाक होगी कि मेरी तरह समाद लगाकर इन मंत्रों पर अपनी आत्मा में जज़ब कर लेगी। इसे कहते हैं कि मूर्ख की 1000 और सियाने की 1 घड़ी। किदार महीनों में जो ना सीख सका, इसे वो एक ज़हीन तोते की तरह सबक की तरह याद कर गई। मैंने गुस्से से तलमलाते हुए कहा, किदार, इस हरामजादी को पकड़कर मार, खूब अच्छी तरह पिटाएगा। किदार ने आगे बढ़कर इसे एक हाथ जमाया तो वो फौरन ही मुर्दा बन गई। किदार उसे फिर भी तड़ातड़ मारे जा रहा था। मैंने जिला कर कहा, उल्लू के पट्टे, अब किसे मार रहा है? इसे क्या खाक तकलीफ पहुंचेगी? वो खुजालत से पीछे हट गया। इसके दूर होते ही वो दोबारा बैठ गई और मुझे हकारत से देखते हुए बोली, तेरी आत्मा मेरे जिस्म तक आएगी तो मैं आने नहीं दूंगी। अभी देख चुकी है, और मेरे करीब तेरा ये आदमी आएगा तो मैं मुर्दा हो जाऊंगी। हर तरह से तेरी मात है। अच्छी तरह सोच ले और मुझे अपने साथ यहाँ से जाने दे। मैं सोच में पड़ गई। इसने मुझे उलझा दिया था। किदार की समझ में भी आ गया था कि वो लड़की अपनी आत्मा की शक्ति से मुझे अपने जिस्म में दाखिल होने का मौका नहीं दे रही है। इसने कहा, छमिया, तुझसे बहुत बड़ी भूल होगी। तूने इसके सामने मुझे मंत्र पढ़ने के लिए क्यों कहा था? मैंने जला कर कहा, तेरे साथ रहते रहते मेरी मत भी मारी गई है। मुझे क्या मालूम था कि ये इतनी तेज दिमाग की लड़की है। क्या जानबूझकर कोई अपने पांव पर कुल्हाड़ी मारता है? किदार इसे गहरी नजरों से देखने लगा। फिर इसने मुझसे पूछा, क्या इसकी आत्मा अपने शरीर से अलग होकर मुझे नुकसान पहुंचा सकती है? नहीं, मैंने जवाब दिया। ये सिर्फ जिस्म छोड़ने और जिस्म में दाखिल होने के मंत्र सीख गई है। इसकी आत्मा सिर्फ दूसरी आत्माओं से लड़ सकती है, मगर जिंदा इंसानों को वो अपनी लाश तक पहुंचने से नहीं रोक सकती। किदार ने कहा, तो फिर तू इसका ख्याल छोड़ दे, क्योंकि तू इसकी आत्मा से नहीं लड़ सकती और मैं इसके जिस्म से खेलकर अपनी भूख मिटा सकता हूँ। सामी घबरा कर इसे देखने लगी। मैंने हंसते हुए कहा, हाँ, ये सीधी तरह नहीं मानेगी तो तू इसकी परछाई खत्म कर देना। बोल सामी, अब क्या कहती है? अपना जिस्म मेरे हवाले करेगी या बेआबरू होना पसंद करेगी? इसने जवाब दिया, ये जिस्म तेरे पास होगा, तू न जाने कितनों के आगे इसे खिलौना बना देगी। मैं जब से पैदा हुई हूँ तब से अपने वजूद से मोहब्बत करती हूँ। ये दुनिया औरत को इसकी आत्मा से और इसकी जहानत से नहीं पहचानती है, सिर्फ इसके खूबसूरत जिस्म को देखकर इस पर मर मिटती है। मैंने देखा है कि कितने ही लोग हसरत से मेरे जिस्म को देखते हैं और मुझे हासिल करने के लिए दीवाना वार अपनी मोहब्बत का इजहार करते हैं। खुशनसीबी से मुझे ऐसा जिस्म मिला है तो मैं इसे क्यों छोड़ूं? इस दुनिया के बाजार में किस लिए अपनी हैसियत गिरा दूं? क्या जानबूझकर कोई अपने वकार, अपनी इज्जत और अपनी शोहरत को दूसरों के हवाले करता है? कभी नहीं। इस जिस्म की नशोनुमा के लिए मैंने दिन रात मेहनत की है। वर्जिश और खेल कूद के जरिए इसके एक एक हिस्से को जाज़बे नजर बनाया है। स्नो, पाउडर, क्रीम और महंगी खुशबुओं से इसमें रंगीनी और संगीनी पैदा की है और इस जिस्म को बड़ी मोहब्बत और बड़े फख्र के साथ एक खुबरू अनजाने महबूब की आगोश में पेश करने का ख्वाब देखा है। न जाने वो अनजाना महबूब कहाँ है और कब मुझे मिलेगा, और तू है कि इससे पहले ही मेरे जिस्म को छीन लेना चाहती है। तेरी ये आरजू कभी पूरी नहीं होगी। अगर तू मुझे इस आदमी के हवाले करना चाहेगी तो इसके करीब आने से पहले ही मैं मुर्दा बन जाऊंगी। क्या ये एक लाश की बेहरमती कर सकेगा? हाँ, मैंने कहा, तू लाश बन जाएगी तब भी ये तेरे जिस्म को नंगा करेगा। इससे जैसे भी हो सकेगा ये तेरी बेइज्जती करेगा। इसके बाद तेरा सर मूंडेगा, तेरी नाक और कान काटेगा और तुझे बदसूरत बनाकर यहाँ छोड़ देगा। जिसे मैं हासिल ना कर सकूंगी
اسے تیرے پاس بھی سلامت نہیں رہنے دوں گی۔ پھر فخر کرتی رہنا اپنی بدصورتی پر۔ سامی کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ وہ سمجھ گئی کہ مردہ بن کر اور ہمیں دھمکیاں دے کر بھی وہ اپنے جسم کی حفاظت نہیں کر سکے گی۔ میں نے کہا، تو یہاں سے اپنا جسم لے کر جائے گی تو کدار اسے برباد کر دے گا۔ اگر تو چاہتی ہے کہ یہ سلامت رہے تو پھر اسے چھوڑ کر چلی جا۔ وہ بے بسی سے اپنے رس بھرے ہونٹوں کو چبا رہی تھی اور سوچ رہی تھی۔ پھر اس نے کہا، میں بھی تم دونوں کے آگے بے بس ہوں، مگر اس جسم کی حفاظت بھی کرنا چاہتی ہوں۔ اچھی بات ہے، میں اسے چھوڑتی ہوں، مگر یاد رکھ، تو اس جسم میں آ کر سکون سے نہیں رہ سکے گی۔ جب بھی تو اسے کسی مرد کے حوالے کرنا چاہے گی، میں تیرے ارادوں کے سامنے دیوار بن جاؤں گی، تیرا جینا حرام کر دوں گی۔ یہ کہتے ہی وہ مردہ بن کر فرش پر لڑک گئی۔ میں انسانی جسم میں رہ کر اس کی روح کو نہیں دیکھ سکتی تھی۔ اسے دیکھنے کے لیے میں نے بھی اپنا جسم چھوڑ دیا۔ وہ نورانی سراپا نظر آ رہا تھا، سامی سے دور جلملا رہا تھا۔ میں سامی کے قریب گئی تو اس نے مجھے نہیں روکا، اس کی آنکھ دور ہی رہی۔ میں نے فوراً ہی اس حسین جسم میں سما گئی۔ چمیا، یہ کہہ کر ذرا دیر کے لیے چپ ہو گئی۔ میں اسے دیکھ رہا تھا اور سوچ رہا کہ میں کسے دیکھ رہا ہوں، سامی کو یا چمیا کو۔ میری نگاہوں کے سامنے سامی کا حسین سراپا تھا، لیکن ان غزالی آنکھوں کے پیچھے سے چمیا دیکھ رہی تھی اور اس کی شیریں زبان سے ایک چڑیل بول رہی تھی۔ اس وقت اس کی توجہ میری طرف نہیں تھی، اس کا دھیان کدار کی طرف تھا۔ وہ غور کر رہی تھی کہ جو کچھ اسے بتایا گیا ہے وہ صحیح طور سے پڑھ رہا ہے یا نہیں۔ پھر وہ مطمئن ہو کر بولی، ٹھیک پڑھ رہا ہے، چھوٹا سا منتر ہے اس لیے گڑبڑ نہیں کرے گا، مگر کچھ بھی ہو ایک نمبر کا گدھا ہے، کوئی سی بات ہو جلدی اس کے دماغ میں نہیں گھستی۔ اس رات بھی جب میں پہلی بار سامی کے جسم میں جوان ہوئی تو اس نے یہی سمجھا کہ بوڑھی چمیا مردہ ہو گئی ہے اور سامی پھر سے زندہ ہو کر اسے دیکھ رہی ہے۔ میں اٹھ کر مسکراتی ہوئی اس کی طرف بڑھنے لگی تو اس نے ایک قدم پیچھے ہٹ کر کہا، رک جاؤ، پہلے مجھے بتاؤ کہ چمیا کی آتما کہاں ہے؟ میں تمہاری چمیا ہوں۔ میں نے دونوں باہیں پھیلا کر کہا، مجھے اپنے بازوؤں میں لے کر دیکھو۔ نہیں، تم سامی ہو، تم چمیا کی آتما کو مار ڈالا ہے۔ میں نے ہنستے ہوئے کہا، مورخ، آتما کبھی نہیں مرتی اور نہ ہی اسے کوئی مار سکتا ہے۔ اس جسم میں اگر سامی کی آتما ہوتی تو وہ تجھے کبھی اس طرح پیار سے نہ بلاتی۔ اس کی سمجھ میں بات آ گئی۔ اس نے پوچھا، سامی کی آتما کہاں ہے؟ میں نے جواب دیا، کچھ دیر پہلے میں نے اسے کٹیا سے دیکھا تھا، اب وہ یہاں ہے یا نہیں، اسے دیکھنے کے لیے مجھے اس جسم سے نکلنا ہوگا، اور اب میں کسی قیمت پر یہ جسم نہیں چھوڑوں گی۔ آئے دیکھو تو میں کیسی حسین اور جوان نظر آ رہی ہوں۔ میں اس جسم کو ادھر سے چھو کر دیکھنے لگی۔ جوانی کا ایک عجیب نشہ تھا جو برسوں کے بعد مجھے نصیب ہوا تھا۔ بس یہی جی چاہتا تھا کہ کدار میرے حسن و شباب کی تعریف کرتا رہے۔ اچانک ہی میری سانسیں رکنے لگی، ایسا لگا جیسے کوئی مجھے سانس لینے سے روک رہا ہے۔ وہ سامی کی روح تھی جو میری ناک کے راستے اس جسم میں داخل ہونا چاہتی تھی۔ ایک جسم میں دو روحیں نہیں سما سکتی، اس لیے اس کا راستہ رکا ہوا تھا اور وہ میرے سانس لینے کے راستے میں رکاوٹ پیدا کر رہی تھی۔ میں بدحواسی میں اپنا توازن قائم نہ رکھ سکی، اس لیے لڑکھڑا کر زمین پر گر پڑی اور گہری گہری سانسیں لینے لگی۔ اب سانس لینے میں کوئی رکاوٹ محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ میں بکھلا کر اور دیدے پھاڑ پھاڑ کر اپنے آس پاس دیکھنے لگی۔ دیدے پھاڑنے سے کیا ہوتا ہے؟ اس کی آتما مجھے نظر نہیں آ سکتی تھی۔ کیا ہوا چمیا؟ وہ سامی کی روح مجھے ستا رہی ہے۔ ابھی میری سانسیں رکتے لگی ہی مجھے یوں لگا جیسے ہوا میرے نتنوں میں آ کر پھنس گئی ہے۔ وہ میرے سانس لینے کے راستے میں رکاوٹ بن رہی تھی۔ میرے دم گھٹنے لگا تھا۔ کدار نے کچھ سوچ کر کہا، سانس رکنے سے بھلا تمہیں کیا تکلیف ہوگی؟ جب وہ ایسی حرکت کرے تو تم فوراً ہی اس کے جسم سے الگ ہو جاؤ۔ نہیں،
मैं इस जिस्म को नहीं छोड़ सकती, छोड़ दूंगी तो वो फिर इस पर कब्जा कर लेगी। मैंने कई माह की मेहनतों के बाद इसे हासिल किया है। आज देखो मैं कितनी खूबसूरत हो गई हूँ। नहीं, मैं इसे नहीं छोड़ सकती। तुम्हारी मर्जी। केदार ने झुककर मेरा बाजू पकड़ लिया और जमीन से उठाते हुए बोला, तुम अपना वचन पूरा करो। तुमने कहा था कि जवान होते ही सबसे पहले मुझे खुश करोगे। मैंने अपना बाजू छुड़ाकर इससे लग होगी, बल्कि यूं कहना चाहिए कि सामी के जिस्म को इससे दूर ले गई और परेशान होकर बोली, मुझे अपना वचन याद है, मगर वो नहीं चाहती कि मैं तुम्हारे करीब आऊं। वो पहले ही कह चुकी है कि जब भी मैं ये जिस्म किसी मर्द के हवाले करना चाहूंगी, वो मेरे रास्ते की दीवार बन जाएगी। केदार, मैं बड़ी उलझन में पड़ गई हूँ। इंसानी जिस्म में रहकर इसकी आत्मा से नहीं लड़ सकती और मैं ये जिस्म छोड़ना भी नहीं चाहती। तुम जरा सब्र करो, पहले हम यहाँ से कहीं दूर चले जाएंगे। सामी की रूह ज्यादा देर तक मंत्रों के बल पर जिस्म के बगैर नहीं रह सकती। इसे जल्द से जल्द किसी दूसरे जिस्म में दाखिल होना पड़ेगा। केदार ने मेरी बूढ़ी लाश की तरफ इशारा किया जो जमीन पर पड़ी हुई थी। तुम्हारा ये जिस्म खाली पड़ा है। अगर रूह ज्यादा देर तक मंत्रों के बल पर नहीं रह सकती तो फिर वो इस बूढ़े जिस्म में क्यों नहीं आ जाती। मैंने आसपास देखते हुए सोचा, पता नहीं क्या बात है कि वो मेरे बूढ़े जिस्म में दाखिल नहीं हुई। शायद मेरा बुढ़ापा और काला कलोटा जिस्म इसे पसंद नहीं था। लेकिन ऐसे वक्त पसंद या नापसंद का सवाल पैदा नहीं होता। मैंने खुद अपने बूढ़े जिस्म से निकलकर देखा था। मेरी आत्मा मंत्रों के बावजूद डगमगा रही थी। यूं लगता था जैसे मंत्रों से आजाद होकर इस दुनिया से दूर आत्मा लोक की तरह चली जाना चाहती है। सामी किसी जिस्म के बगैर आखिर कब तक इस दुनिया में रह सकती है। बहरहाल जो कुछ भी हो, मैंने इसी वक्त मंत्र पढ़कर अपनी बूढ़ी लाश को शोलों की नजर कर दिया ताकि सामी की आत्मा कुछ देर के लिए भी इसे हासिल न कर सके। फिर हमने अपना जरूरी सामान समेटा और वहां से जाने लगे। इस वक्त तक मेरा बूढ़ा जिस्म जलकर कोयला बन चुका था और अब इस बात का खदशा नहीं था कि सामी की आत्मा बूढ़े जिस्म में समाकर हमारा पीछा करेगी। इस वक्त चांद निकल आया था और जंगल की हरियाली दूर तक रोशन हो गई थी। हम दोनों तेजी से कदम बढ़ाते हुए शहर की तरफ जा रहे थे। आसपास के दरख्तों पर कभी कभी बंदरों के खिखियाने की आवाजें सुनाई देती थी। कभी कोई बंदर और बंदरिया एक दरख्त से दूसरे दरख्त पर छलांगे लगाती हुई दूर तक चली जाती थी। हम जंगलों में रहने के आदी हैं, इसलिए तमाम जानवरों की आहटों को पहचानते हैं। हाँ, मगर सामी की आहटों को नहीं पहचान रहे थे। शहर पहुंचकर हम रेलवे स्टेशन की तरफ जाने लगे। एक पतली सी गली से गुजरते वक्त हमने एक मकान के सामने बंदरिया का मुर्दा जिस्म देखा। शायद वो किसी की पालतू बंदरिया थी। हमें कौन सा इसकी लाश पर मातम करना था, लिहाजा उस पर एक नजर डालते हुए गुजर गए। जब हम स्टेशन पर पहुंचे तो प्लेटफॉर्म पर कदम रखते ही एक काली बिल्ली हमारा रास्ता काटती हुई गुजर गई। ये बुरा शगुन था। मैं अपनी जवानी के नए सफर का आगाज करने वाली थी। ऐसे वक्त इस बिल्ली ने मेरे दिल में वसवसा पैदा कर दिया था। ताहम मैंने केदार से अपनी परेशानी का जिक्र नहीं किया। इस वक्त कलकत्ते जाने वाली मेल ट्रेन का वक्त हो गया था। केदार टिकट लेने चला गया। इस प्लेटफॉर्म के बुक स्टॉल के पास खड़ी हो गई। मेरे करीब से गुजरने वाले कितने ही मर्द मुझे ललचाई हुई नजरों से देख रहे थे। मैं सामी के जिस्म में और इसके लिबास में बहुत ही स्मार्ट नजर आ रही थी। एक नौजवान पुलिस इंस्पेक्टर अपनी वर्दी में अकड़ता हुआ मेरे आसपास घूम रहा था। मैं इसकी नजरों से ताड़ गई कि वो मुझ पर आशिक हो गया है। वैसे वो इस काबिल था कि मैं मुस्कुरा कर इसकी हिम्मत अफजाई कर सकती थी, मगर मेरी जवानी का पहला हकदार केदार था, इसलिए मैं उससे नजरें चुराने लगी। केदार टिकट घर से वापस आया तो इसकी गोद में एक काली बिल्ली थी। मैं उसे देखते ही परेशान होकर बोली, इसे कहां से उठा लाए हो? वो बिल्ली के मुलायम बालों पर हाथ फेरते हुए बोला। मैं टिकट घर के पास खड़ा हुआ था। ये मेरे कदमों पर आकर लूटने लगी। बड़ी प्यारी और साफ सुथरी बिल्ली है।
मैं इसे अपने साथ रखूंगा। मैंने नागवारी से उसे देखते हुए कहा, मुझे ये जरा भी पसंद नहीं है, इसे छोड़ दो। किदार ने मेरे करीब होकर आहिस्ती से कहा, मैं कुछ और सोचकर इसे साथ ले जा रहा हूँ। एक दिन तुमने कहा था कि जानवरों को इन अनदेखी आत्माएं नजर आ जाती हैं। सामी की रूह तुम्हें नजर नहीं आती। हो सकता है ये बिल्ली इसे देखते ही इस पर झपट पड़े। इसी तरह हमें इसकी मौजूदगी का पता चल जाएगा। हाँ, ये सच है। कुत्ते, बिल्लियां अनदेखी रूहों और बलाओं को महसूस करके गुर्राने लगते हैं। केदार की ये बात मेरे दिल को लग गई। फिर मैंने एतराज नहीं किया। वो फर्स्ट क्लास का टिकट लेकर आया था। मेरे नए जिस्म से खेलने के लिए इसने सिंगल बर्थ का एक छोटा सा कंपार्टमेंट रिजर्व करा लिया था। जब हम कंपार्टमेंट में दाखिल हुए तो गाड़ी चलने ही वाली थी। केदार ने बिल्ली को ऊपरी बर्थ पर बिठा कर कहा, तुम यहाँ आराम करो, कोई खतरा हो तो हमें आगाह कर देना। मैं अगले स्टेशन पर तुम्हें दूध पिलाऊंगा। इसने कपड़ों की गठड़ी बिल्ली के करीब रख दी। मैं निचली बर्थ पर अंगड़ाई लेती हुई लेट गई। केदार ने मुझे सर से पांव तक ऐसे देखा जैसे अभी चबा जाएगा। इसने आगे बढ़कर खिड़की बंद की, फिर दरवाजे को बंद करना चाहता था कि अचानक लड़खड़ा कर पीछे हट गया। दरवाजा एक झटके से खुल गया था और वहां वही पुलिस इंस्पेक्टर खड़ा हुआ था। इसने हम दोनों पर एक नजर डाली, फिर नीचे खड़े हुए दो सिपाहियों से कहा, तुम लोग पास वाले कंपार्टमेंट में जाओ, अगले स्टेशन पर यहाँ आ जाना। ये कहकर इसने दरवाजा अंदर से बंद कर दिया। इसी वक्त गाड़ी चल पड़ी। केदार ने जुर्रत से काम लेते हुए कहा, यह रिजर्व कंपार्टमेंट है और हमारे पास टिकट है। आप कानूनन इस कंपार्टमेंट में सफर नहीं कर सकते। इसने तंजिया लहजे में कहा, मैं कानून को तुमसे ज्यादा जानता हूँ। तुम्हारे जिस्म पर खद्दर का मैला कुर्ता और पैजामा है। इस लड़की के जिस्म पर एक ऐसी रेशमी साड़ी है जिसकी कीमत कम से कम 500 रुपये होगी, और इसकी उंगली में जो अंगूठी है इसका हीरा असली है। ये किसी बड़े घर की लड़की है और तुम एक बेहद गरीब आदमी हो। क्या बता सकते हो कि इस मेल ट्रेन में तुम दोनों का मेल कैसे हो गया? केदार यूं भी जुलाया हुआ था कि इंस्पेक्टर रंग में भंग डालने चला आया था। फिर ये कि वो हमें कानूनी गिरफ्त में ले रहा था और इस इल्जाम में केदार को हवालात तक पहुंचा सकता था कि वो एक अमीर घराने की लड़की को भगा कर ले जा रहा है। इस तरह अगर बात बढ़ती तो मेरे मुतल्लक तहकीकात के दौरान पता चल जाता कि मैं कमिश्नर जॉन पोकर की बेटी सामी पोकर हूँ और मैं केदार को छोड़कर किसी कमिश्नर की बेटी बनकर नहीं रहना चाहती थी। इस वक्त मैं सिर्फ केदार की भूख थी। मैंने इंस्पेक्टर को टालने के लिए कहा, ये मेरे पति हैं, मैं इनकी धर्म पत्नी हूँ। हम कलकत्ते पहुंचकर ये साबित कर देंगे। इंस्पेक्टर ने मुझे भूखी नजरों से देखते हुए कहा, कलकत्ता बहुत दूर है। तुम दोनों अगले स्टेशन पर मेरे साथ थाने चलोगे। वहां मैं अपने तौर पर मालूम कर लूंगा कि तुम कितना सच बोल रही हो। बात बिगड़ते देखकर मेरे जी में आया कि मंत्र पढ़कर इस इंस्पेक्टर को शोलों की नजर कर दूं। ठीक है, वो जलकर भस्म हो जाता, मगर अगले स्टेशन पर इसके सिपाही आने वाले थे। अगर हम इसकी जली हुई लाश को चलती ट्रेन से बाहर फेंक देते और कंपार्टमेंट में इसका नामो निशान तक न रखते, तब भी तहकीकात के लिए हमें स्टेशन पर उतार देते। इस वक्त हम बुरी तरह फंस गए थे। केदार मेरे हुक्म का मुंतजिर था। मेरा इशारा पाते ही इंस्पेक्टर को बाहर फेंक सकता था, लेकिन मैंने मिसालत से काम लिया। इसकी भूखी नजरों के जवाब में अचानक मुस्कुरा कर कहा, कहानी का बकिया हिस्सा अगली किस्त में आपको पेश किया जाएगा। कहानी को ख़त्म करते हुए आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त करते हैं कि चैनल नावज़ दुनिया को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आगे भी आपको कहानी पेश की जा सके। आपके सपोर्ट की हमें ज़रूरत है। बहुत शुक्रिया।